मर्द रिस्क टेकर है, कहता है रिस्क ले लूंगा इस काम के लिए। मर्द की कुछ बदतरीन खसूसियात हैं, लेकिन इत्तेफाक से वही खसूसियात औरत की बेहतरीन खसूसियात हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम 1+1 इज इक्वल टू 1 के साथ फजल खान हाजिर खिदमत है। हमने गुज़श्ता प्रोग्राम्स के अंदर औरत और मर्द के दरमियान पाए जाने वाले अहम नफसाती फ़र्क को बयान किया था कि फ़र्क हमारी घरेलू जिंदगी पर कितना मुस्बत असर छोड़ते हैं। आज एक और अहम नफसाती फ़र्क लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। औरत और मर्द के दरमियान एक अहम नफसाती फ़र्क यह है कि औरत का जो मिजाज है, औरत कंजर्वेटिव है और मर्द रिस्क टेकर है। यानी औरत अपना हर काम बड़ी एहतियात के साथ और मोहताताना अंदाज में अंजाम देती है, जबकि मर्द जो है रिस्क टेकर है, रिस्क ले लेता है। फर्ज करें कि एक खातून के पास पैसा हो, एक औरत है जिसके पास पैसा है और वो इसको किसी काम में लगाना चाहती है, सरमायाकारी करना चाहती है, तो औरत क्या करेगी? औरत मामूलन या उसे बैंक में रखवा देगी या उससे सोना खरीद लेगी, यानी ऐसा उन पैसों से कोई काम अंजाम नहीं देगी जिससे उसके पैसों को, उसकी अमाउंट को खतरा लाहक हो जाए। और ये एक मिसाल है कि औरत का मिजाज कंजर्वेटिव है। औरत मोहताताना अंदाज में एक एक कदम फूंक फूंक के रखती है, जबकि मर्द क्या, मर्द रिस्क टेकर है, मर्द रिस्क ले लेता है। अगर मर्द के पास पैसा हो और उससे सरमायाकारी करना चाहे तो मर्द लगा देगा पैसा, मुमकिन है उसे नुकसान भी हो जाए, लेकिन एक बड़े मकाम तक पहुंचने के लिए, एक बड़े हदफ तक पहुंचने के लिए रिस्क लेना जरूरी होता है। इसलिए अगर हम देखें कि दुनिया में जो बड़े बड़े बिजनेसमैन जो कामयाब हैं और उनका नाम है, उनमें मर्दों की तादाद कितनी है और खवातीन की तादाद कितनी है? जाहिर बात है कि मर्दों की तादाद ज्यादा है। इसके पीछे क्या वजह है कि औरत के पास अगर पैसा हो भी सही तो उसका जो मिजाज है वो कंजर्वेटिव है, मोहताताना अंदाज है। वो पैसे को मर्द की तरह रिस्क लेकर किसी काम में नहीं लगाती। औरत की इसी कंजर्वेटिव होने की वजह से औरत के अंदर कुछ खसूसियात जन्म लेती हैं। औरत के इसी कंजर्वेटिव होने की वजह से औरत सुलह तलब है। औरत सुलह को चाहती है, सुलह को पसंद करती है। अगर आप बच्चे और बच्चियों की बात करने के अंदाज को देखें, जब घर में आपके बेटे और बेटियां होती हैं, जब घर में खेल रहे होते हैं, आपस में गेम्स खेल रहे होते हैं, तो आप कभी गौर करें उन पर। जब लड़के बात करते हैं या गली में खेलते कूदते बच्चे, आप देखें कि जब लड़के खेल रहे होते हैं तो उनके बात करने का अंदाज, एक किस्म का ऑर्डर पाया जाता है उनके अंदर। वो अपनी टीम को तकसीम करते हैं, तुम ये काम करो, तुम ये काम करो, तुम फलां जगह पे चले जाओ। लेकिन जो लड़कियां होती हैं, उनकी गुफ्तगू के अंदर मामूलन ऐसे अल्फाज जिन पर, जो ऑर्डर पर दलालत करें या जिसके अंदर हुक्म पाया जाता हो, हाकमाना अंदाज हो, खवातीन के अंदर ऐसा नहीं पाया जाता, बच्चियों के अंदर ऐसा नहीं पाया जाता। और ये उनके सुलह तलब होने की दलील है, चूंकि कंजर्वेटिव मिजाज की है। आप देखें कि जब फिल्में देखते हैं तो खवातीन किस किस्म की फिल्में देखती हैं और मर्द किस किस्म की फिल्में देखते हैं। लड़कों के अंदर देखें या मर्दों के अंदर, ओवरऑल ऐसी फिल्में पसंद करेंगे जो जंगी किस्म की हो, जिनके अंदर जंग हो, मार धाड़ हो, ऐसी ड्रोनी फिल्में हो। लेकिन आप किसी खातून से कहें कि आए हमारे साथ बैठे, आप भी एक ड्रोनी फिल्म है ये देखें, एक किसी जंग की फिल्म आप देखें, देखें टाइटैनिक कैसे डूबा था वो फिल्म देखें, क्या खातून पसंद करेगी ऐसी फिल्म को? नहीं, खातून कहेगी मेरा हौसला नहीं है। खवातीन कैसी फिल्में देखती हैं? जिनके अंदर एक ऐसा ड्रामा सीरियल हो, एक ऐसी फिल्में हो जो आशिकाना और ताल्लुकात और उन चीजों पर हो। चूंकि औरत सुलह तलब है, वो जंगी जनून वाली फिल्मों से भी गुरेज करती है, चूंकि कंजर्वेटिव होने की वजह से सुलह तलब है, और ऐसी जंगों, ऐसी फिल्मों का इंतखाब करती है जो उसके सुलह तलब होने पर दलालत करे। इसी तरह आप देखें कि हमारे मुआशरे में कुछ नावल छपते हैं। नावल उनमें कुछ ऐसे हैं कि जो सस्पेंस किस्म के हैं, जिनके अंदर एक तजस्सुस पाया जाता है, जो जंग पर दलालत करते हैं, जो जंगी नावल हैं। कुछ ऐसे डाइजेस्ट हैं जो आशिकाना किस्म के हैं। आप देखें खातून अक्सर औकात लड़कियां किस किस्म के नावल का मुताला करती हैं, कौन से नावल पढ़ती हैं? क्या जो सस्पेंस वाले हों, जो जंगी नावल हों, क्या खवातीन वो पढ़ती हैं? मामूलन ऐसा नहीं होता। खवातीन मामूलन उनका मुताला करेंगी जिनके अंदर आशिकाना ताल्लुकात हों, इस तरह के चीजों का ज्यादा शौक से मुताला करती हैं, और जंगी जनून वाले नावल से गुरेज करती हैं, क्योंकि औरत सुलह तलब है और कंजर्वेटिव है। इसी तरह हम लड़की और लड़के की गेम्स में जब देखते हैं तो लड़कों की गेम के अंदर हार और जीत पाई जाती है, कि ये टीम हार गई, ये जीत गई, मुकाबला हुआ, ये जीत गया, ये हार गया। लेकिन लड़कियों की गेम्स के अंदर हार और जीत मामूला नहीं पाई जाती। लड़कियां कहती हैं आए मिल के खेलें,
اور معمولاً ان کی گیم کے اندر ہار و جیت نہیں ہوتی. اس طرح دیکھیں کہ آپ بچے اگر آپ ساتھ بازار میں جائیں تو آپ دیکھیں بچے کس قسم کے کھلونوں کا انتخاب کرتے ہیں. اگر بیٹا ہوگا تو کون سا کھلونا پسند کرے گا, بیٹی ہوگی تو کون سا کھلونا لینا پسند کرے گی. آپ دیکھتے ہیں کہ جو بیٹا کہے گا مجھے پستول لے کے دے دیں, مجھے یہ گاڑی لے کے دے دیں, مجھے اس طرح کی چیزیں لے کے دے دیں. لیکن جو لڑکیاں وہ کیا کہے گی, مجھے یہ گڑیا لینی ہے, مجھے یہ سلائی مشین لینی ہے. چونکہ یہ وہ چیز ہے, یہ وہ عورت کے سل طلب ہونے پر دلالت ہے. اور عورت سل طلب کیوں ہے؟ جو ایک کنزرویٹو مزاج ہے اس کا. ہم دینی تعلیمات کے اندر بھی اس بات کی طرف اشارہ ملتا ہے کہ عورت سل طلب ہے. اور سل طلب کیوں ہے؟ جو ایک کنزرویٹو مزاج کی ہے, محتاطانہ مزاج کی ہے. قرآن میں ایک نبی حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر موجود ہے کہ جن کے پاس خدا نے بہت بڑی حکومت دی تھی ان کو, اور ان کی جو حکومت ہے صرف انسانوں پہ نہیں تھی, جنوں پر بھی حکومت تھی, ہواؤں پر بھی ان کی حکومت تھی. ہوائیں بھی ان کے حکم کے محتاط تھی کہ ہم چلیں یا نہ چلیں, کس سمت میں جائیں. ان کے اسی دور میں ان سے کچھ فاصلے پر یمن کے اندر ملکہ بلقیس کی بھی حکومت تھی. وہاں پر ایک پرندہ ہدہد گیا اور واپسی پر حضرت سلیمان کو خبر دی کہ وہاں پر ایک عورت کی حکومت ہے. حضرت سلیمان نے خط لکھا, آپ خدا کے دین کا سامنے تسلیم ہو جائیں. قرآن میں اس کی تفصیل موجود ہے. تو حضرت بلقیس نے کیا کیا, سارے جب علامات دیکھی, شواہد دیکھے, کچھ ہدایہ دے کے بھیجے, گفٹ دے کے بھیجے, تاکہ دیکھے کہ یہ نبی جو ہے سچا نبی ہے یا ویسے معمولی بادشاہ ہے. جب اسے یقین ہو گیا کہ یہ واقعاً خدا کا سچا نبی ہے, تو حضرت بلقیس نے کیا کیا, کہا میں حضرت سلیمان کے ساتھ خدا پر ایمان لاتی ہوں. اگر عورت کی جگہ کوئی مرد ہوتا تو شاید اتنی آسانی سے, اتنی بڑی حکومت تھی ان کی, درباریوں نے بھی کہا تھا کہ ہم جنگ کے لیے آمادہ ہیں. لیکن ایک خاتون تھی, چونکہ خاتون صلح طلب ہوتی ہے, حضرت سلیمان کے ساتھ آ کر صلح کر لی انہوں نے. اور یہ قرآن کی خود جو سورہ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ عورت کے اندر مرد کی نسبت صلح کا مادہ زیادہ پایا جاتا ہے. آپ تاریخ کے اندر اٹھا کے دیکھ لیں کہ جو بڑی بڑی جنگیں ہوئی ہیں, یہ کس نے اس کے شعلے پڑھ کے ہے, مردوں نے یا عورتوں نے؟ مردوں کی تعداد زیادہ ہے, چونکہ اس کے پیچھے اس کا ذہن کار فرما ہے. چونکہ عورت ذہنی طور پر محافظہ کار ہے, جسے ہم کہتے ہیں کنزرویٹو ہے, اور اس کے برعکس مرد جو ہے رسک پذیر ہے, مرد رسک ٹیکر ہے, کہتا ہے رسک لے لوں گا اس کام کے لیے. اور اسی طرح چونکہ عورت کنزرویٹو مزاج کی ہے, اسی وجہ سے عورت کے اندر ڈر بھی زیادہ پایا جاتا ہے. چونکہ عورت اپنے اس محتاطانہ عمل کی وجہ سے کچھ کام انجام نہیں دیتی, اس کے اندر ڈر پایا جاتا ہے. ایک روایت کے اندر امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں مرد کی کچھ بدترین خصوصیات ہیں, لیکن اتفاق سے وہی خصوصیات عورت کی بہترین خصوصیات ہیں, جن میں عورت کے اندر تکبر, بزدلی اور بخل. اگر یہ مرد کے اندر ہو تو بدترین ہے, اگر یہ عورت کے اندر ہو تو بہت خوبصورت ہے. اب تکبر عورت کے اندر ہونا چاہیے, لیکن کیا مانا کہ اپنی ساس کے ساتھ, شوہر کے ساتھ کہے کہ میں فلاں کی بیٹی ہوں, تم کون ہوتی ہو؟ تکبر کا یہ مانا ہرگز نہیں ہے. تکبر عورت کو نامحرم کے سامنے متکبر ہونا چاہیے, کہ اگر نامحرم کوئی بات کرتا ہے تو اسے سخت لہجے میں جواب دینا چاہیے, تاکہ اگر اس کے دل میں کوئی بیماری ہے تو جرات نہ کر سکے آپ کے ساتھ آگے بات کو بڑھا سکے. یعنی تکبر یعنی نامحرم کے سامنے ہونا چاہیے. کہا ہے کہ عورت کے اندر ڈر بھی پایا جاتا ہے, عورت کو بزدل بھی ہونا چاہیے. بزدل کس معنی میں؟ اپنی عزت, عصمت اور عفت کے بارے میں بزدل ہونا چاہیے, کہ خدا نہ خواستہ کسی ایسی جگہ پر نہ جائے جہاں پر اس کی عزت یا عصمت پر کوئی سوالیہ نشان اٹھتا ہو. اور عورت کو اپنے شوہر کا جو مال ہے, جو شوہر اس کو دیتا ہے, شوہر کی جو گھریلو چیزیں ہیں, ان کو استعمال کرنے میں بخل سے کام ہے. عورت کی خوبصورت خصوصیات ہے, لیکن مرد کے اندر یہ نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں ہماری گھریلو زندگی پر اس بات کا کیا اثر پڑتا ہے. یہ تو اپنی بات جگہ پر درست ہے کہ عورت کنزرویٹو ہے, مرد رسک ٹیکر ہے, لیکن کیا گھریلو زندگی پر بھی اثر پڑتا ہے اس کا؟ نتیجہ ہم یہ لے سکتے ہیں کہ عورت جو ہے کبھی بھی ایسے کام انجام نہ دے جس کے اندر رسک ہو, جس کے اندر کمپٹیشن ہو. اگر عورت رسک والے کام انجام دے گی تو عورت کی نفسیات پر یہ چیز مثبت اثر نہیں چھوڑے گی, بلکہ منفی اثر چھوڑے گی. اور دوسری طرف سے مرد چونکہ رسک ٹیکر ہے, اگر مرد کوئی کام کرنا چاہتا ہے, فرض کریں پیسہ بزنس میں لگانا چاہتا ہے, کوئی اور کام کرنا چاہتا ہے, تو اہلیہ یہ نہ کہے کہ تو پیسے ہمارے ڈوب جائیں گے, ہمیں خسارہ ہو جائے گا, ہمیں نقصان ہو جائے گا, ہمارا یہ ہو جائے گا. چونکہ وہ یہ ایسا کیوں کہہ رہی ہے؟ چونکہ کنزرویٹو ذہن کی ملک ہے. لہذا
اگر شوہر جو ہے رسک والا کام کرنا چاہتا ہے تو اہلیہ چاہیے کہ اس کی سپورٹ کرے، اس کی حامی بنے، اسے کہے ٹھیک ہے آپ قدم بڑھائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ لہٰذا اگر ہم ان نفسیاتی فرق کو دیکھ لیں گھریلو زندگی میں تو ہماری گھریلو زندگی پر یقین جانیے انتہائی مثبت اثر پڑ سکتے ہیں۔ اس جو نفسیاتی فرق ہے ان کی مزید جو تفاصیل ہیں انشاءاللہ آئندہ پروگرامز کے میں ان کی ڈیٹیل اور تفاصیل آپ کی خدمت میں تفصیل سے عرض کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عکس، سچائیوں اور حقائق کا عکس۔